السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المؤلم الحق للحق أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرد وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم، وقال الرسول: يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين، وكفى بربك هاديا ونصيرا. سورة الفرقان کی 32 آیت، اور ہماری 16 تقریر. سب سے پہلے یہ امر میرے لیے بہت ہی افتخار کا باعث ہے کہ آپ حضرات نے بڑی پابندی کے ساتھ، بڑی دلدہی کے ساتھ اپنی مصروفیتوں کو چھوڑ کر ان مجلسوں میں شرکت کی ہے، اور ظاہر ہے کہ مدعا یہی تھا کہ آپ کے معلومات تازہ رہیں. یہ نہیں کہتا کہ اضافہ ہوا، میں یہ کہتا ہوں کہ معلومات میں تازگی ہوئی، یعنی بھولے ہوئے سبق یاد آ گئے. اللہ کا شکر ہے کہ ہم نے بھی ان مجلسوں کے ذریعے اس بات کو ظاہر کر دیا کہ زندہ قوموں کے شعار سے ہم غافل نہیں ہیں. آج دنیا کے نظام تعلیم میں ایک طریقہ یہ ہوتا ہے جس کو ریفریشر کورس کہتے ہیں، یعنی جتنے معلمین ہوتے ہیں ان کو بلایا جاتا ہے سال میں ایک مرتبہ، اور ریفریشر کورس کے لیے ان کو آمادہ کیا جاتا ہے کہ 15 دن 20 دن وہ پڑھانے کے طریقوں سے اور تازہ اعتراضات اور ان کے جوابات سے اور نئے طرق تعلیم سے آگاہی حاصل کریں.
تو یہ تعلیمات کے محکمے میں تو تقریباً یہ عام ہے کہ تازہ کرنے کے لیے نصاب کے ہر سال 10-15 دن معلمین کو چن لیا جائے، جمع کیا جائے. مجلس نے ایک ایسے مدرسے کی تشکیل ہوتی ہے کہ جہاں معلم و متعلم کا فرق نہیں ہوتا، بلکہ یہاں باپ بیٹا، ماں بیٹی، بھائی بہن، چھوٹے بڑے سب مل کر جمع ہوتے ہیں تاکہ وہ اپنے معلومات کو تازہ رکھیں. اب ان میں اگر بچوں کے معلومات میں کچھ اضافہ ہو سکتا ہے تو وہ بھی گویا ایک نعمت ہے، اور اس نعمت کی قدر کرنی چاہیے. آج تقریر کے اعتبار سے، تو میری 16 تقریر ہے، اور تاریخ کے اعتبار سے 15 ماہ مبارک رمضان ہے، اور جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ یہ روز جو گزرا، یہ روز ولادت صدیق اکبر ابو محمد حسن مصطفیٰ صلوات اللہ وسلامہ علیہ سے منسوب رہا. میں چاہتا تھا کہ آج کی تقریر بھی انہیں کے ذکر سے شروع ہو. کل کچھ گفتگو ہو چکی، اگر آپ نے یاد رکھنے کی کوشش کی تو میں یہ سمجھوں گا کہ میں نے اپنے خیالات کے بہترین ذخیرے کو کل آپ کے سامنے پیش کیا تھا، اگر آپ اس کو یاد رکھ سکیں اور اپنے حافظے کو تازہ رکھیں. آج گفتگو کو اس طرح سے شروع کرتا ہوں کہ ہماری تاریخ میں، اسلام کی تاریخ میں، ایک صاحب ہیں جن کا نام ہے ولید بن عقبہ. بڑے عجیب صاحب ہیں یہ ولید بن عقبہ، اور ان کی عادت تھی کہ امیر المومنین کا جب نام آتا تو یہ علی کو گالی دیتے. ولید بن عقبہ ان کا نام ہے، یہ نام یاد رکھنے کے قابل ہے تاریخ اسلام کا، اور کسی سے چھپا ہوا نام نہیں ہے. یہ امیر شام کے پاس اکثر رہتے، وہاں کھانے کو بھی ملتا، روپیہ بھی ملتا، ٹھکانے کے منہ بھی کھلے ہوئے تھے، بیت المال بھی خرچ ہو رہا تھا، اور ظاہر ہے کہ امیر کو خوش کرنے کے لیے اگر ایسا کہا جاتا تو کوئی بات بظاہر اس زمانے میں بری بھی نہ تھی. تو ایک دن حسن بن علی کے سامنے ولید نے امیر المومنین کی خدمت میں ناسزا کہا، یعنی برا کہا، ناسزا کہا، برا کہا، گالی دی. حسن بن علی نے ولید سے کہا مسکرا کے، تو یہ سمجھتا ہے میں تجھے ملامت کروں گا؟ تو یہ سمجھتا ہے کہ میں تجھے ملامت کروں گا؟ نہیں، میں ملامت نہیں کروں گا، اس لیے کہ مجھے معلوم ہے کہ میرے باپ کے عہد میں تو شراب پی کے زمین پر لوٹ رہا تھا، تو میرے باپ نے تجھے 80 کوڑے مارے تھے، مجھے یاد ہے. اور یہ بھی مجھے معلوم ہے کہ تیرے باپ کو حکم پیغمبر سے جنگ بدر میں میرے باپ نے قتل کیا تھا. تو برا نہ کہے گا تو کیا کرے گا؟ میں نے اس تذکرے کو آج اس انداز سے شروع کیا ہے کہ چونکہ 15 ماہ مبارک ہے اور حسن بن علی کا ذکر لازم تھا. عموماً بعض لوگوں کو یہ خیال ہوتا ہے کہ کیا کارنامے ہیں امام حسن کے، یہ وہی لوگ کہہ سکتے ہیں کہ یہ بھی پوچھ سکتے ہیں کہ کیا کارنامے ہیں امام حسن عسکری کے، آپ لے جاؤ. تو یہ ناواقفیت کی دلیل ہے، آپ کی ناواقفیت نہیں، آپ تو ماشاءاللہ سب کچھ جانتے ہیں، مگر ان لوگوں کی ناواقفیت کی دلیل ہے جو گویا مسائل سے واقف نہیں ہے. حسن مصطفیٰ نے اپنی زندگی میں
جس منصب پر وہ مامور تھے اگر اس منصب کا حق ادا نہیں کیا، اگر اس منصب کا حق ادا نہ کر سکے تو ان کے لیے جس کسی نے نفس کی ہوگی ان کی امامت کے لیے جس کسی نے نفس کی ہوگی اس کے عدل میں فرق آئے گا. میرے جملے کو آپ سمجھ رہے؟ یعنی اگر حسن مصطفیٰ کی امامت کے لیے وصیت کی ہے امیر المومنین نے کہ جس پر اجماع امت ہے کہ ابن ملجم کی ضربت کے بعد امیر المومنین نے حسن ابن علی کو طلب کیا اور وصایا کیے اور پورے گھر والوں کو جمع کر کے کہا میرے باپ یہ ہے سرور و سردار، تو یہ ہے نفس جلی. اگر منصب امامت پر فائز ہو کر فرائض امامت حسن ابن علی نے ادا نہیں کیے تو گویا نفس کرنے والا عادل نہ تھا. اس لیے امام حسن نے یقیناً کوئی خدمت کی ہوگی. انتہا یہ ہے کہ اس خدمت کا علم مجھے نہ ہو، لیکن آج جس واقعے سے میں نے گفتگو کو شروع کیا ہے ذرا اس واقعے پہ پھر غور کیجئے، پھر غور کیجئے کہ یہ کہنا ولید ابن عقبہ کو کہ میں یہ سمجھتا ہے تم کہ ملامت کروں گا تجھ کو، نہیں، اس لیے نہیں کہ تو نے یہ کیا تھا تیری یہ سزا تھی، تیرے باپ نے یہ کیا تھا اس کو یہ سزا دی گئی، اور تو یہ اپنے چھپے ہوئے خراش کو ظاہر کر رہا ہے ان کے تجھ کو اس وجہ سے اناد ہے. تو گویا امام نے اصول معین کیے اس جملے میں کہ امام حجت سے خالی نہیں ہوتا، قول امام حجت سے خالی نہیں ہوتا، گویا ایک اصول معین فرمایا ابو محمد حسن ابن علی علیہ السلام، اور وہ اصول یہ تھے کہ یہ جتنے اس دور میں برا کہہ رہے ہیں میرے پدر بزرگوار کو، اس لیے برا نہیں کہتے کہ ان کی ذات میں کوئی برائی ہے. چور کو کہا چور، جھوٹے کو کہا جھوٹا، خیانت کرنے والے کو کہا خائن، بدعہدی کرنے والے کو کہا بدعہد، لیکن نہیں، میرے پدر گرامی کو جو برا کہا جا رہا ہے محراب و منبر سے وہ اس لیے نہیں کہ ان کے فضائل نفسی میں کوئی کمی تھی یا ان کے کمالات علمی میں کوئی نقص تھا، بلکہ برا کہنے والے فقط اس لیے برا کہہ رہے ہیں کہ کسی کا باپ، کسی کا بھائی، کسی کا بیٹا، کسی کا بھتیجا، کسی کا مانو، کسی کا کسا، یا وہ خود یا تلوار کی زد میں آیا یا کوڑے کی زد میں آیا یا تازیانوں کے مقابل آیا، یا علی نے بیت المال کو چھین لینے کی دھمکی دی، یا امیر المومنین نے اس سے کرسی کھینچ لی، کچھ نہ کچھ ایسی بات ضرور ہوئی ہے کہ جس کی بنا پر وہ امیر المومنین پر الزام رکھ رہا ہے. دراہا لے کے جو کچھ علی یہ کیا قیام دین حق کے لیے کیا، حکم رسول پر کیا، قرآن کی تعمیل کرتے ہوئے کیا، رہ حق بتلاتے ہوئے عمل کیا، اور چونکہ صراط منصوص ہے، چونکہ راستہ معلوم ہے، چونکہ راستہ معین ہے، اس لیے راستے سے ہٹنے والے کو جب علی ڈراتے چلے تو دنیا پھر بھی
لیے دیکھ کر کے ہم کو اپنی مرضی پر چھوڑا نہیں جا رہا ہے اور ہم اپنی مرضی آزاد کو شریعت میں ظاہر نہیں کر سکتے ہیں، اس لیے سبوں نے برا کہنا شروع کیا تو حسن ابن علی نے اپنے ایک مختصر سے جملے میں 200 برس کی بنی امیہ کی زندگی پر سے نقاب الٹ کے رکھ دیا کہ ان میں سے جو بھی علی کو برا کہتا ہے وہ صرف اس لیے کہ کسی کا باپ، کسی کا دادا، کسی کا پردادا، کسی کا ماموں، کسی کا چچا، کسی کا پھوپا یہ سب میں آئے ہیں، ورنہ کسی میں یہ مجال نہیں ہے جو علی کے کسی صفت کے اوپر حملہ کر کے برا کہے۔ آپ سمجھ گئے، کسی عادت پر اعتراض کرے کہ یہ عادت خراب، یہ قرآن کے خلاف ہے اس لیے کہا، یہ حدیث کے خلاف ہے اس لیے کہا، نہیں جاتی آپ یاد فرمایا، میں جانتا ہوں کہ تو ایسا ہی کرے گا اور تجھ کو کرنا بھی چاہیے۔ ظاہر ہے سر بازار مجمع مسلمین میں جس کو کھڑا کر کے شرب خمر کے سلسلے میں سمور نقشے کے عالم میں جو جھوم رہا ہو اس کو کوڑے پہ کوڑے لگائے جا رہے ہوں، وہ ظاہر وہ اپنی رسوائی کو تو دیکھ رہا تھا نا۔ تو یہ فقط ایک بات تو نہیں تھی، ایسی بہت سی باتیں تھیں اور ایسے بہت سے تھے، کہ جن کو ان کی ذات نے وہ مسلمات عقلی نیکیاں جو ہیں، یعنی جن کا قرآن سے کوئی تعلق نہیں ہے، جیسے سچ بولنا، اور اب انہیں صادق الہدی قرآن کے نزول سے پہلے ایک صفت ہے کہ جس پر عرب یہ سمجھتا ہے کہ واقعی انسان کا صادق العہد ہونا ضروری ہے، یعنی جب حلیف ہو جاتے تھے قبائل تو زمانے جاہلیت میں اس بات پر جان دیتے تھے کہ بھائی اس سے ہمارا معاہدہ ہے، اب جان جائے بیٹوں سے کھا کر جائے مگر ہم تو صادق القول رہیں گے۔ اچھی بات ہے صادق العہدی، وعدے کا وفا کرنا، سچ بولنا، امانت داری، خیانت کا نہ کرنا، یہ مسلمات عقلی ہیں۔ آپ ملائے گا فرما، پیغمبر اسلام ہجرت کے لیے نکلے، بستر پر وہ لیٹ گیا جس کے باپ نے بچپن سے اپنے بچوں کو یہ عادت ڈال دی تھی، ان کے بار بار رسول کو بستر سے وہ اٹھاتے، اپنے بچوں کو سلا دیتے تاکہ کوئی اگر حملہ کرنا چاہے تو ابو طالب کی اولاد پر حملہ ہو جائے، رسول بچ جائیں۔ جب ہجرت بستر پر وہ سو رہے تھے اور سو رات بھر دشمن انتظار کرتے رہے، یعنی دیکھیے جو جہاں تاریخ کا معاملہ ہے وہاں تاریخ، اور جہاں تنقید کی گفتگو ہے وہاں تنقید۔ تو یہ کفار قریش ہیں، یہ مکے کے دشمن ہیں، مکے کے۔ جب گھر کو گھیر لیا پیغمبر کے شب ہجرت تو مکے والوں نے کہا گھس کے قتل کر، تو انہیں میں سے حلیف قبائل نے کہا اور ابو جہل نے کہا کہ مجھ سے بڑھ کے کوئی دشمن نہیں ہے محمد کا، مگر رات کے وقت تو گھر میں جانے نہیں دوں گا، اس لیے کہ بچے بھی ہیں، عورتیں بھی ہیں، رات کے وقت نہیں جانے دوں۔ دیکھیے ایک کام کی بات ملی ہے، یعنی دشمن صحیح مگر ایک صفت تو ہے، صبح ہونے کو معلوم ہو گیا کہ اب یہ وقت قریب ہے ان کے عبادت کا، کہا اب جائے شوق سے اندر آئے،
مورخین نے لکھا کہ خود ابو جہل نے آگے بڑھ کے چادر کو چہرے سے کھینچ لیا. دیکھا ہونی ہے کہا تم نے پہلے کیوں نہیں کہا کہ ہم ہیں. کہا تم نے ہم سے پوچھا تھا کہ ہم ہیں. تم نے پوچھا تھا. کہاں ہم نے تو نہیں پوچھا تھا مگر یہ کہہ کے ابو جہل رک گیا اور پلٹ گیا اپنے ساتھیوں کی طرف اور کہا نام لے کر کچھ عجیب الفاظ کے ساتھ کہ جس کی ضرورت نہیں ہے میں اس کو اچھے الفاظ میں استعمال کروں اور کروں ہجرت کرنے والے محمد نے یہ کہا تھا کہ ان کا محافظ خدا ہے. وہ آج دقت اگر لیتے رہتے اور تلواریں چلتی اور ان پر کوئی گزنگ نہ ہوتا تو جب میں سمجھتا کہ محافظ خدا. اب اپنی جگہ بھائی کو نکال کے چلے گئے اور اس کے بعد یہ کہا دھوکہ دیا. بس اتنا یہ لفظ زبان سے نکلنا تھا کہ امیر المومنین نے اپنا دست اور دست ابو جہل کا گریبان میں ڈال دیا. ایک تکان دی, ایک جنبش دی اور کہا ابو جہل اگر وصیت پیغمبر مانے نہ ہوتی تو کس کو اور تیرے ان تمام ساتھیوں کا حق ختم کر دیتا. اگر وصیت پیغمبر مانے نہ ہوتی. دیکھیے اب باتیں تو اور ہیں, تاریخیں لکھی جا رہی ہیں. آج کل تو ہم یہ سن رہے ہیں کہ اسلام کی بڑی بڑی تاریخیں لکھی جا رہی ہیں. معلوم نہیں کیا کیا اس میں رہے کیا کیا نہ رہے, لیکن اب اس وقت تک تو یہ ہوا ہے آپ حضرات کے مطالعے کے لیے کہ وہ ایک تاریخ اسلام دو جلدوں میں چھپی بازار میں آئی. ہم بڑے شوق سے گئے دیکھنے کے لیے, خریدا اور قریب کے اب جو پڑھا واقعہ خیبر تو اس میں لکھا پہنچ آئی اور اس طرح سے یہودی جمع ہوئے اور پیغمبر اسلام نے اپنی فوج کو آمادہ کیا اور اللہ کا فضل ہوا اور رسول کو فتح ہو گئی. یہ اصلی الفاظ ہے جو میں اس تاریخ پیدا کر رہا ہوں. دو جلدوں میں یہ کتاب چھپی ہے اور ہماری یونیورسٹی کے کورس میں داخل ہے فتح قیدا. اس قسم کی اور بھی چیزیں ہو سکتی ہیں کہ کہاں کہاں سے کس کس چیز کو نکال دیا جائے تاکہ تاریخ خالص ہو. اب تاریخ کو خالص کرنے کی فکر ہے. آپ نے یاد جمایا کہ ابو جہل اگر وصیت رسول مانے نہ ہوتی تو دقت کر دیتا, اس لیے کہ تم نے بے ادبی کی. ایک ہفتے گفتگو ہے ہجرت کی. ہجرت کے معنی یہ کہ بعثت کا بارہواں برس ختم ہوا. ہجرت کے معنی یہ کہ بعثت کا بارہواں برس ختم ہوا, تیرہواں سال شروع ہو رہا ہے. کل مدت رسالت 23 برس. مدت رسالت 23 برس. اور اس اعتبار سے کہ مشکل تمام ذمہ اقدس امیر المومنین کا جو طے پاتا ہے وقت ہجرت 21واں سال ختم ہوا ہے. 22ویں سال کا آغاز ہے. تو آج منقلب ہو جاتا زمانہ. تم مجھے کمزور نہ سمجھو مگر مصالح رسول ہے. میں مجبور ہوں. میں نہیں چاہتا کہ اس وقت حکم پیغمبر کے خلاف کوئی عمل ہو اور پھر تم اور ہم تو ملیں گے کہیں کسی جگہ تو ملیں گے. تو اس کے معنی یہ تھے کہ غصے میں تو دنیا بھری تھی ان کے خلاف. اگر غصہ تھا
تو کیوں کیوں مدد کر رہے ہیں رسول کی؟ وہ ساتھ دے رہے ہیں، مدد کر رہے ہیں، باپ نے ساتھ دیا، بیٹوں نے ساتھ دیا، یہ سب کے سب اس طرح سے ساتھ دے رہے ہیں، یہ اطراف فصیلیں اور مضبوط آہنی دیواریں بنی ہوئی ہیں اور ساتھ دیے جا رہے ہیں. اچھا ساتھ دیے جاؤ، مدینے سے مکے سے علی نکلے، جناب سیدہ کو لے کر کفار قریش نے کہا ہم جانے نہیں دیں گے، ہم جانے نہیں دیں گے، تلوار تھے اور کہا اب حکم یہ ہے، اب حکم یہ ہے اور وصیت بھی یہ ہے کہ اگر میری راہ میں کوئی حائل ہو، اس لیے کہ میں بنت رسول کو لے کے جا رہا ہوں، میری راہ میں کوئی حائل ہو تو پھر مکے میں خون کی ندیاں بہیں گی. سب ہٹ گئے، سب ہٹ گئے کہ اب بھی جو کہہ رہا ہے وہ جھوٹ نہیں کہہ رہا. اسی طرح سے جنت البقیع نے بھی کہا، یہ موازنہ دیکھیے، اس دن کہا جنت البقیع نے جب دھمکی دی قبر کھودیں گے، کہا اس وقت رک رہا تھا وصیت کی، اور اب کسی کی مجال نہیں ہے کہ میری موجودگی میں کوئی قبر کھودے زہرا کی، ورنہ مدینے کی گلیوں میں خون کی ندیاں بہیں گی. دنیا پہچان گئی آگے علی کو جلال، آگے علی کو جلال. تو چپ ہے تو دنیا جان رہی ہے کہ چپ ہونے کا مقام ہے، بولتے ہیں تو دنیا سمجھتی ہے کہ بولنے کا مقام ہے، حملہ کرتے ہیں تو دنیا سمجھتی ہے کہ حکم رسول ہے، اور سکوت اختیار کرتے ہیں تو دنیا جانتی ہے کہ کوئی یقیناً مصلحت ہے، اور یہ ہے مقام امامت کبریٰ. مقام امامت کبریٰ. تو اس طرح سے حسن مصطفیٰ نے اس راز کو ظاہر کر دیا، بے نقاب کر دیا ساری کوششوں کو، کہ بھئی تم جو کچھ بھی کر رہے ہو وہ یہ نہیں ہے کہ ہم میں یا ہمارے بزرگوں میں کوئی خلقی یا خلقی برائی ہے، نہیں ہے، یہ تمہاری اپنی دشمنیاں ہیں. اب ذرا سا میرا ساتھ دیجیے فکر میں، اور میں سمجھتا ہوں کہ اب تو ماشاءاللہ آپ کے بچے بھی بہت اچھی طرح سے سمجھنے لگے ہیں، ان کو سمجھ لینا چاہیے. یہ میں کتنا بڑا تان کیا حسن مصطفیٰ نے اس اصول کو قائم کرتے ہوئے، تان یہ کیا کہ ولی جب تیرے باپ کو قتل کیا میرے پدر گرامی نے، تو وہ تھا مارے کا فدر کا، اور تیرا باپ تھا دشمن اسلام، گھر میں نہیں تھا، اس لیے جب پیغمبر نے حکم دیا تھا فتح مکہ کے دن کہ جو کافر بھی گھر میں جا کر دروازہ بند کر لے اس کو کوئی مسلمان قتل نہیں کرے گا. گھر میں نہیں تھا، میدان میں آ چکا تھا، صرف میدان میں نہیں آیا تھا، پکار پکار کے رجس پڑ رہا تھا، اور بے ادبی کے جملے پیغمبر اسلام کی شان میں استعمال کر رہا تھا، اور ایسے موقع پر پیغمبر نے حکم دیا یا علی کسا لاؤ. بدر کی لڑائی تو حکم پیغمبر سے ایک دشمن اسلام کو قتل کیا، اور حکم قرآن سے ایک شرابی پر سزا اور حد جاری کی، اتفاق سے جس کو قتل کیا اس کا بیٹا مسلمان ہو گیا. اس حسن ابن علی کہہ رہے ہیں کہ آج تو ان کو برا کہہ کر یہ ثابت کر رہا ہے کہ تیرا اسلام نمائشی ہے،
اور اس طرح سے جتنے میرے باپ کو برا کہنے والے ہیں ان سب کا اسلام نمائشی ہے، وہ فقط اپنے باطن کی قدرت کا اظہار کر رہے ہیں، ورنہ وہ تو صاف یہ کہتے کہ کافر تھے مارے گئے اس واسطے کہ دین حق میں یا اللہ اور اللہ کا حکم ہے، اس کے علاوہ نہ بیٹا عزیز ہے، نہ بھائی عزیز ہے، نہ باپ عزیز ہے، نہ ماں عزیز ہے، نہ تجارت عزیز ہے، نہ مکانات عزیز ہے. جب اللہ کو مان لیا تو پھر سب کچھ ہو گیا، اور پھر جب کفر کی حالت میں وہ مارے گئے تو پھر ان کی یاد کیسی. دیکھیے اس جملے کو آپ سمجھ، یعنی ایک اصول معین کر کے یہ بتلایا کہ تم مسلمان بھی رہے، اور حکم رسول پر اگر میرے باپ نے تیرے باپ کو قتل کیا تو تو برا بھی کہے. یہ کیسے ہو؟ ایک اصول معین کر کے یہ بتلایا کہ اگر شام کے دربار میں اسلامی اقتدار کا نمائندہ سر حسین کو دیکھ کر یہ کہے تو لئیتا سیاقی جو بدر شہدو، بدر میں میرے مارے جانے والے بزرگ اگر زندہ ہوتے تو دیکھتے میں نے علی کے بیٹے سے اور علی کے گھر سے کیسا بدلا لیا، تو پھر اسلام کیسے رہا؟ اسلام کیسے رہ گیا؟ یہ اصول ہے جو حسن ابن علی نے معین کیے تھے. ظاہر کہ یہ بات کیوں پیدا ہوئی؟ آپ یہ سمجھتے ہیں کہ میں اپنے ذکر سے دور ہوں؟ نہیں، ذکر تو انہی کا ہو رہا ہے، انہیں کا ذکر ہو رہا ہے کہ جس ذکر کے متعلق قرآن کہتا ہے لقد ظلمی عن الذکر بعد الشان وکان الشیطان للانسان خذولا، مجھے ذکر سے ہٹا دیا جب میرے پاس ذکر آ چکا تھا. شیطان تو انسان کو وقت پر چھوڑ دینے والا ہے ہی، وقت پر فرار کرنے والا ہے ہی شیطان. وقال الرسول الى ربه ان قوم اتخذوا هذا القران مهجورا، اور رسول کہیں گے کہ پروردگار یہ میری قوم قرآن کو مہجور بنا کے لے رہی تھی. تو مہجور حالت میں جنہوں نے لیا ان کا عمل یہ تھا، ان کا طریقہ یہ تھا. مہجور حالت میں جنہوں نے لیا ان کا طریقہ یہ تھا کہ احد ثقلین کو لیا، ثقلین سے ایک چیز کو لیا، مہجور کر کے لیا. اور قرآن کہتا وہ کذالک جعلنا، یہ سلسلہ ہے، سلسلہ ہے. اگر اس آیت کو معلوم ہے میں کتنی مطلب آپ کے سامنے پڑھوں تاکہ سلسلہ واضح ہو جائے. وہ قال الرسول یا ربی ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا، اور رسول کہے گا کہ اے رب میری قوم قرآن سے ہجر اختیار کر چکی تھی، یا قرآن کو مهجور حالت میں لے چکی تھی میری قوم. سلسلہ کذالک جعلنا لکل نبی عدوا من المجرمین، اور ہم نے اسی طرح ہر نبی کے لیے مجرمین میں سے دشمن بنائے تھے. کیا گفتگو ہے؟ کذالک جعلنا لکل نبی، ہر نبی کے لیے دشمن ہے اور مجرم ہے. تو نبی کے لیے دشمن کسی اور کی قوم میں سے ہے؟ ان قوم اتخذوا غیری قوم، تو کبھی جعلنا لکل نبی عدوا من المجرمین، اور ہم نے اسی طرح سے ہر نبی کے لیے مجرمین میں عدو اور مجرمین میں دشمن قرار دیے. کہاں ہے وہ مجرم؟ یہودی ہے، مجوسی ہے، نصرانی ہے، کسی اور گروہ سے تعلق ہے؟ نہیں،
وكفى بربك هاديا ونصيرا. اور قاضی ہے تیرے رب کے لیے وہی حادی ہے وہی مددگار ہے. اے رسول اسی طرح سے جرم کرنے والے دشمن ہوتے ہیں دشمن ہوتے ہیں. فریاد رسول محشر فریاد رسول محشر کہ ذکر سے ہٹ گئی قوم قرآن ان کے پاس قرآن ان کے پاس اور پیغمبر یہ کہے میری قوم قرآن کو چھوڑ چکی تھی ہجر اختیار کر چکی تھی محجور بنا کے لیا تھا ذکر سے ہٹ چکی تھی اور ادھر قرآن پیغمبر اسلام کی تعریف کرے. دیکھیے یہ چند مقامات ہیں راستوں میں گزرتے ہوئے گلیوں میں کہیں آپ خود دیکھتے ہوں گے کرب ہیں مور ہیں. بالکل اسی طرح سے تقریر میں بھی کچھ ایسے کرب جاتے ہیں کچھ ایسے مور آتے ہیں کہ جہاں سے گزرتے ہوئے بڑے ہوشیاری کے ساتھ گزرنا پڑتا ہے. اسی قرآن نے پیغمبر کے لیے کہا تھا وہ رفع اللہ کا ذکر رکھ. اے حبیب ہم نے تیرے ذکر کو بلندی دے دی. جس قرآن میں ایوب کا ذکر جس قرآن میں ابراہیم و اسحاق و یعقوب و اسماعیل و اجس و ذوالفقار کا ذکر عبادت ہو ثواب ہو اسی قرآن نے کہا وہ رسالا اللہ کا ذکر ہم نے تیرے ذکر کو بلند کر دیا. تو ذکر محمد ذکر الہی قرار پایا نا عبادت ہے نا ان کا ذکر ہم نے تیرے ذکر کو رفعت دے دی تیرے ذکر کو رفعت دے دی. اور ادھر یہ قرآن بہت غور سے سنیے ذکر افلا تعقلون ہم نے کتاب تمہاری طرف نازل کیے اس میں تمہارا ذکر ہے کیا تم عقل سے کام نہیں لو گے. تمہارا ذکر ہے تمہارا ایوب کے ذکر تک تو سمجھ میں آئی بات ابراہیم اسحاق یعقوب کے ذکر تک بات سمجھ میں آئی پیغمبر کے ذکر تک بات سمجھ میں آئی وہ رفعنا لک ذکرک ہم نے تیرے ذکر کو بلند کر دیا. اب تو پوری نوع انسانی کو خطاب کیا اور کہا کتاب تمہاری طرف نازل کی ہے ذکر قوم تمہارا ذکر ہے اس میں سورہ مومنون اب ایک اہم آئے سورۃ المومنون ارشاد ہوا ہم لم یعرفوا رسولہم فہم لہ منکرون کیا ابھی تک انہوں نے اپنے رسول کو پہچانا نہیں ابھی تک یہ رسول کا انکار کرتے ہیں منکر رہیں گے ابھی رسول کے. اور کون ہے رسول وہ جو حق کے ساتھ آیا حق کو لے کر آیا وہ اکثر ہم من حق کے کارہون اور ان کی اکثریت حق کے کراہت کرنے والی ہے. سورۃ المومنون آیت کا سلسلہ پڑھ رہا ہوں اب سنیے ارشاد ہوا لذت تبال حق و احوا ہوں لفسدت السماوات والارض ومن فیہن اگر حق ان کے خواہشوں کی پیروی کرنے لگے تو زمین و آسمان فاسد ہو جائیں اگر حق ان کی خواہشوں پر چلنے لگے تو زمین و آسمان میں فساد ہو جائے. بل اتیناہم بذکرہم فہم عن ذکرہم معرضون ہم نے تو ان کا ذکر ان تک پہنچایا تھا یہ اپنے ہی ذکر سے بھاگ رہے ہیں. اب تو آپ کو خوشی ہو گئی کہ فقط انبیاء کا ذکر نہیں ہے آپ کا بھی ذکر ہے میرا بھی ذکر ہے میرے بزرگوں کا بھی ذکر ہے آپ کے بزرگوں کا بھی ذکر ہے قرآن میں سب کا ذکر ہے. بل اتیناہم بذکرہم فہم عن ذکرہم معرضون ہم نے تو ان کے ذکر کو ان تک پہنچایا ہے یہ تو اپنے ہی ذکر سے بھاگ رہے ہیں. تو اب پتا چلا کہ
سات بل قرآن ذکر تو آپ قسم ہے قرآن کی جو صاحب ذکر ہے اس میں سب کا ذکر ہے اس میں سب کا ذکر ہے یہ آخری جملے اس سلسلے کی حد تک آدم کا ذکر ہے نوح کا ذکر ہے ابراہیم کا ذکر ہے موسیٰ کا ذکر ہے عیسیٰ کا ذکر ہے یوب شعیب داؤد یونس ہود عیسیٰ ذوالفقار اسماعیل سب کا ذکر ہے اسی قرآن میں ہارون اور اوصیاء انبیاء کا ذکر ہے اسی قرآن میں اولیاء کا ذکر ہے اسی قرآن میں دشمنان خدا کا ذکر ہے دشمنان انبیاء کا ذکر ہے مجرمین کا ذکر ہے اسی قرآن میں قارون حامان شداد فرعون نمرود بھائی کا قاتل بھائی باپ کا منکر بیٹا شوہر کی معصیت کار بیوی یہ سب کا تذکرہ اسی قرآن میں اسی قرآن میں ہے نا اچھا اس قرآن کا پہلا سلام تلاوت سلام یہ صرف پڑھے چلو تو سلام اور اسی قرآن میں یہ بھی کہ شیطان نکل جا فخرج منہا انکا رجیم انکا علیکا لعنتی الی یوم الدین تجھ پر میری لعنت ہے روز دین تک روز حساب تک روز محشر تک علیکا لعنتی الی یوم الدین اس آیت کو صبح سے شام تک کوئی 20 مرتبہ پڑھے تو ثواب نہیں ہے ثواب نہیں ہے کوئی ہے انکار کرنے والا کہ سب یہ کیا کر رہے ہیں انکار تو اس کو کیا معنی ہوئی اس کا معنی یہ ہے کہ قرآن وہ ذکر ہے کہ اس میں بھلوں کا بھی ذکر ہے بروں کا بھی ذکر ہے نیکوں کا بھی ذکر ہے شر پسندوں کا بھی ذکر ہے مستبد بادشاہوں کا بھی ذکر ہے انبیاء کا بھی ذکر ہے سب کا ذکر اس قرآن کی نگاہ میں اگر قرآن کے لفظوں میں اس کی تلاوت کی جائے تو ثواب بھی عبادت بھی ہو گئی گفتگو اور صرف ایک جملہ ابراہیم کا ذکر ہے ابراہیم خلیل موسیٰ کا ذکر ہے کلیم نوح کا ذکر ہے نبی ایوب کا ذکر ہے اواب مریم کے بیٹے کا ذکر ہے یا علی سب نے مریم اذکر نعمتی علیک وعلی والدتک اذ ایدتک بروح القدس تکلم الناس فی المہد وکہلا واذ علمتک الکتاب والحکمۃ والتوراۃ والانجیل قصیدہ ہے مریم کے بیٹے کا اگر کوئی شخص مریم کے بیٹے کا ذکر کرتے ہوئے توہین کے الفاظ استعمال کرے ابراہیم کا ذکر کرتے ہوئے منقصب کرے موسیٰ کا ذکر کرتے ہوئے ان کے مقام سے ان کو گرانے کی کوشش کرے شعیب کا ذکر کرتے ہوئے ان کی کسی کوتاہی پر نکتہ چینی کرے نمرود کا ذکر کرتے ہوئے اس کی کوئی فضیلت کو بیان کرے شداد کا ذکر کرتے ہوئے اس کی کوئی نیکی کو ظاہر کرے یعنی اگر کوئی شخص اچھوں کو برا اور بروں کو اچھا کرنے کی کوشش کرے تو بندگی ہے ثواب ہے گناہ عظیم ہوا نا تو اس لیے کہ مقصد قرآن پورا نہ ہوا اور آپ نے اللہ کے حکم کی تعمیل نہیں کی جس قرآن میں تمہارا ذکر ہے جی ہے ذکر قوم تمہارا ذکر ہے افلا تعقلون کیا تم عقل سے کام نہیں ہوتے تو ذکر ہے تو بروں کا ذکر ہے تو برائی سے ہے اچھوں کا ذکر ہے تو اچھائی سے ہے اب اگر اچھوں کے ذکر کو تم نے برائی کے ساتھ لیا
اور اگر بروں کے ذکر میں تم نے اچھائی پیدا کر دی تو اس کے معنی یہ قرآن کو محجور کر دیا. آپ سمجھ گئے, محجور کر دیا قرآن کو. قرآن تو ہے, اچھا شداد کا قصیدہ ہو رہا ہے. اوہو ولید ابن مصعب, کس کا نام ہے؟ یہ فرعون کا نام ولید ابن مصعب. میں کہہ چکا ہوں پہلے آپ سے, حضرت موسیٰ کے زمانے میں جو فرعون تھا اس کا نام تھا ولید ابن مصعب. اگر کوئی شخص اس کی شان میں قصیدہ کہے تو میرے پاس کیا ہے, اس لیے ہم نے قصیدہ کہا تو قابل قبول ہوگا. جبکہ وہ ایک نبی اولی العزم کا دشمن ہے, نمرود کتاب اتنا اچھا ایڈمنسٹریشن تھا, ایسا اچھا نظام تھا, اس کے تقسیم جاتا یہ عالم تھا, اس کے زمانے میں تمدن اس ترقی کا پہنچ چکا تھا, وہ احرام مصر ایسے بنے تھے اور یہ تھا. یہ سب باتیں گھڑی کی گھڑی رہ جائیں گی قرآن کے مقابل میں, اس لیے کہ ابراہیم کو آگ میں پھینک رہا ہے وہ. آپ ملاحظہ فرما رہے, بالکل اسی طرح وہ بسان والے کا ذکر. حبیب ہم نے تیرے ذکر کو بلند کیا. حبیب تو کون ہے؟ تو کون ہے حبیب؟ تو وہ ہے کہ ہم نے تجھ سے نعمتوں پر نعمتیں نازل کی, گھر میں, مسجد میں, جنگ میں, سنہوں میں, آپ پر, فرق پر, تنہائی میں, انجمن میں, کہتے میں, راستوں پہ نعمتیں نازل کی. حبیب جہاں بھی جو نعمت نازل کریں, دیکھیے میں یہیں ختم کروں گا, زیادہ گھبرائیے نہیں, مگر میں کیا کہوں, میرا سلسلہ ہے اور میں نے آپ سے کہا تھا کہ مجھے آج اور کل یہ دو دن بھی بدر کے لیے مخصوص کرنا ہے, بدر صبرا کے لیے, تاکہ آپ سمجھ سکیں. جہاں بھی ہم نے جو نعمت نازل کی حدیث, اس پر یہ اور ایمان لائے, جو بھی ہم تجھ پر نازل کریں گفتگو سمجھ گئے. وعلمو دسواں پارا, دسواں پارا پہلی آئے, مگر میری حد تک آٹھواں سورہ سورۃ الانفال, سورۃ الانفال کی آئے. وعلمو انما غنیمتم من شیء, علم پیدا کرو. وعلمو علم پیدا کرو, اگر تم کو کسی چیز میں سے غنیمت مل جائے. فَأَنَّا لِلَّهِ خُمُسَهُ وَلِلرَّسُولِ وَلِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَابْنِ السَّبِيلِ, اگر تم کو مال غنیمت ملے تو اللہ کے لیے, رسول کے لیے, قرابت داروں کے لیے, یتیموں کے لیے, مساکین کے لیے اور ابن سبیل کے لیے ہے. ان کنتم, اگر تم, ان کنتم آمنتم باللہ وما انزلنا علی عبدنا یوم الفرقان یوم التقى الجمعان, اور ہر اس چیز پر جس کو ہم نے اپنے بندے پر نازل کیا. فرقان کے دن, وہ دن جبکہ دو لشکر مل رہے تھے, جبکہ دو لشکر مل رہے تھے, اس دن جو کچھ ہم نے نازل کیا اگر تم اس پر ایمان لاتے ہو تو معلوم ہوا کہ یوم الفرقان جس کا ذکر قرآن نے کیا ہے وہاں بھی کچھ نعمتیں نازل ہوئی, کچھ آیتیں نازل ہوئی, کچھ عنایات ہوئے. یوم الفرقان کی بڑی اہمیت ہے قرآن میں,
یوم الفرقان، اس سے پہلے دیکھیے سورہ انفال کو پڑھتے ہوئے آئیے، وہ کون سے، وہ کون سا دن تھا؟ وہ وہی دن کہ جہاں خبیث طیب سے الگ ہو، جہاں طیب خبیث سے الگ ہو، جہاں نجس و طاہر میں فرق ہو جائے، یہ سورۃ الانفال کی آیت ہے. یوم الفرقان تفریق کرنے والا دن، یوم الفرقان تمیز دینے والا دن، یوم الفرقان پہچنوانے والا دن، یوم التقل زمان جبکہ دو جمعیتیں ملی تھی. مسلمانوں کی وہ کتاب جس کو محشر تک رہنا ہے، ایک ایسے دن کی تعریف کر رہی ہے. اگر میرے اس جملے کو سمجھ گئے تو میں آپ کا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے شکر گزار رہوں گا. مسلمانوں کی وہ کتاب جس کو محشر تک باقی رہنا ہے، اس ایک دن کی تعریف کر رہی ہے جہاں لڑائی دن کے 10 بجے شروع ہوئی اور جب آفتاب ڈوب رہا تھا تو اس وقت ختم ہو چکی. ایک دن کی لڑائی کو تو قرآن میں محشر تک رکھے، اور تم اعتراض نہ کرو، اور تم ہم سے پوچھو کہ 10 گھنٹے کا دن تھا روز عاشور اور اس کو قیامت تک کیوں نہ دیکھو. نہیں سمجھ سکے آپ، یوم الفرقان کو تو قرآن چاہتا ہے کہ دنیا یاد رکھے، دنوں کی روایت، مہینوں کی روایت، کچھ نہیں. آفتاب چڑھا لڑائی شروع ہوئی، آفتاب ڈوبا لڑائی ختم ہوئی، اور قیامت تک جنگ بدر کبرا. قرآن میں آیتوں پر آیتیں جس کا پڑھنا ثواب، تلاوت ثواب، اس کا ذکر ثواب، دوست دشمن کو پہچاننا ثواب، دوستوں کا ساتھ دینا ضروری، دشمنوں سے دور ہونا ضروری. یوم الفرقان تو اس وقت کوئی نہیں پوچھتا، ایک دن کی بات اور محشر تک. میاں وہ ایک ہی دن کی بات ہوتی ہے، مگر جو دن قدر کا ہوتا ہے نا، وہ ساری زندگی پر پھیل جاتا ہے. جو قدر کا دن ہوتا ہے وہ محشر تک پھیل جاتا ہے. وہ ایسی قدر کی گھڑیاں تھیں کہ جہاں ہر آن ہر نفس ہر حرکت، تلوار کی ہر ایک ضرب عالمین پر بھاری تھی. یوم الفرقان، یوم التقل زمان، جو کچھ ہم نے نازل کیا اس پر اگر تم ایمان لاؤ تو دیکھو یہ ہمارا حکم ہے، یہ قیامت تک باقی رہے گا. اس کو کہا یوم الفرقان، کس کو؟ یوم بدر کبرا، 17 رمضان، 17 رمضان. آج کون سا دن ہے؟ آج بدھ، 15 جمعرات، رمضان کی 16 جمعہ، 17 جنگ بدر کبرا، 17 رمضان جمعہ کا دن. جنگ بدر کبرا، 17 رمضان جمعہ کا دن. آفتاب شروع ہو چکا، سور سے پہچانی جا چکی، آفتاب چڑھنے لگا، لڑائی شروع. اور ابھی آفتاب دودھ میں بھی نہ پایا تھا تو رسول نے شکر کا سجدہ ادا کیا، شکر کا سجدہ ادا کیا اور آخری شرم محل کا علی کے ساتھ رہتا. جنگ کے لقے بدل چکے تھے، ہزاروں کا لشکر فرار کر چکا تھا، 313 کی جمعیت تھی، لڑنے والے سنگھی افراد تھے، کچھ لوگ مشورے کے لیے رکے ہوئے تھے، کچھ لوگ حفاظت کے لیے رکے ہوئے تھے، کچھ لوگ نہیں چاہتے تھے کہ اللہ کا رسول تنہا رہ جائے، اس لیے رسول کو گھیرے ہوئے تھے. جنگ جب بازار میں جانے والے اس کی ہول ناشنوں سے دو چار ہو رہے تھے. اللہ کے رام کون لڑنے کے لیے آئے تھے مکے والے، وہ کون رہے تھے؟ جو مکے سے ہجرت کر کے رسول کے ساتھ آئے تھے وہ، اور جو مدینے میں تھے انصار وہ، سب ملا کے 313. کسی کے پاس
اتنا سامان نہ تھا جنگ کا کہ تین سو تیرہ تلواریں بھی ہوئی تھی جس کی تلوار سوکھی اور لکڑی سے لوٹا پوری طرح سے تیروں کمان نہ تھے کسی کے پاس گھوڑے نہیں تھے تاریخوں نے سولہ سے دو یا تین کل گھوڑے تھے ایسے